अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, वेलकम टू द ऑनलाइन हेल्थ एंड फिज़िकल एजुकेशन क्लास ऑफ सेकेंड ईयर। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। हमारा आज का जो टॉपिक है वो खुराक के हज़म होने के मुख्तलिफ़ मदारिज से मुतल्लिक़ है। आपको क्वेश्चन जो है वो इस तरह से आएगा कि खुराक के हज़म होने के मुख्तलिफ़ मदारिज बयान करें, या खुराक जो है वो किन किन प्रोसेस से गुज़र कर जो है वो जज़्व बदन बनती है। तो यहाँ पर 7 मराहिल जो हैं उन्होंने बताए हुए हैं कि किन किन किस किस मरहले से गुज़र कर खुराक जो है वो जज़्व बदन बनती है। तो सबसे पहला है ग़ज़ा का चबाना, ग़ज़ा में लाबे दहन का शामिल होना, ग़ज़ा का निगलना, मैदे में हाज़मे का अमल या ग़ज़ा का घुलूस बनना, ग़ज़ा का आंतों में हज़म होना, अमले इंजज़ाब और अखराज फज़ला। तो आइए अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। सबसे पहला जो हमारे पास पॉइंट है वो है ग़ज़ा का चबाना। ग़ज़ा के हज़म होने के अमल में सबसे पहले जो है वो दांत अपना काम करते हैं। दांत ग़ज़ा को बारीक बारीक पीस देते हैं, बारीक कर देते हैं। ज़ुबान और जबड़ों के अज़लात खुराक को चबाने में मदद देते हैं। जितनी ग़ज़ा ज़्यादा पिसी हुई नरम होगी, इतनी ही ज़्यादा वो जल्दी हज़म होगी। इसलिए कहते हैं कि जो है वो दांतों का काम मैदे को ना करना पड़े, ग़ज़ा को चबा चबा कर खाएं। जितनी ज़्यादा खुराक को चबाया जाएगा उतनी ही ज़्यादा वो नरम होगी और उतनी ही ज़्यादा वो जल्दी हज़म होगी, जिसकी वजह से हमारा मैदा जो है उसको ज़्यादा काम नहीं करना पड़ेगा और उस पर बुरे असरात नहीं मुरतब होंगे। बल्कि जब मैदा ठीक होगा तो बाकी सिस्टम जो हैं बॉडी के वो भी ठीक तरीके से काम करेंगे। नंबर 2 पर है ग़ज़ा में लाबे दहन का शामिल होना। जब खुराक को बारीक बारीक चबा लिया जाता है, बारीक बारीक कर दिया जाता है, वो नरम हो जाती है, तो जैसे ही वो नरम होती है उसको चबाते हैं मुंह में, तो साथ साथ लाबे दहन खुराक में शामिल होता रहता है। लाबे दहन की वजह से खुराक नरम हो जाती है और आसानी के साथ हल्क से नीचे उतरती है। अगर देखें कि खुराक को बग़ैर चबाए जो है वो जल्दी खाने की कोशिश करते हैं तो बाज़ औक़ात वो हलक में अटक जाती है। तो लिहाजा खुराक को जो है वो चबा चबा कर खाना चाहिए, ताकि उसमें जो है लाबे दहन शामिल हो जाए और इससे खुराक जो है वो नरम हो जाए और आसानी के साथ हलक से नीचे उतर जाए। लाबे दहन एक शफाफ और बेरंग सियाल मादा है। इसमें एक ख़मीर जो है वो टायलिन होता है, जिसकी वजह से काबिल हल शक्कर यानी शास्ता को काबिल हल शक्कर में तब्दील कर देता है, जिसे माल्टोज़ कहते हैं। नंबर 3 पर जो टॉपिक है वो है ग़ज़ा का निगलना। खुराक जो है यहाँ पर ग़ज़ा को चबा भी लिया गया है, उसके बाद ग़ज़ा में लाबे दहन जो है वो शामिल हो जाता है। अब जो है वो ग़ज़ा का निगलना है, ये खुराक को किस तरह से निगला जाता है और कैसे वो हलक तक पहुँचती है। ग़ज़ा जो है वो मुंह के अमल से गुज़र कर हलक तक पहुँचती है। यहाँ 2 सुराख खुलते हैं, एक खुराक की नाली का, दूसरा सांस की नाली का। हलक से जब ग़ज़ा खुराक की नाली में जाती है तो इस वक्त एक ढकना, जिसको एपिग्लॉटिक्स कहते हैं, सांस की नाली का मुंह बंद कर देता है और खुराक सीधी मैदे में चली जाती है। सांस लेने और खुराक के निकलने का अमल बैक वक़्त नहीं होता। अगर कोई ज़र्रा सांस की नाली में चला जाए तो फ़ौरन छू आ जाता है और ज़र्रा बाहर निकल आता है। ग़ज़ा क्या होती है कि मुंह के अमल से गुज़रकर हलक में पहुंचती है। हलक में 7 सुराख खुलते हैं, 2 नाक के, 2 कान के, एक जो है मुंह का, एक खुराक की नाली का और एक सांस की नाली का। ठीक है, 7 सुराख जो हैं वो यहाँ पर खुलते हैं और यहाँ उन्होंने बयान किया हुआ है कि ग़ज़ा जो है वो 2 सुराख, ठीक है, कौन कौन से, खुराक की और सांस की नाली वाला। हलक से जब ग़ज़ा जो है वो खुराक की नाली में जाती है तो इस वक्त एक ढकना, एपिग्लॉटिस जिसे कहते हैं, वो फ़ौरन सांस की नाली का मुंह बंद कर देता है और खुराक सीधी मैदे में चल जाती है। अगर ऐसा नहीं होता तो क्या होता है, फ़ौरन वो छू आ जाता है और ज़रा बाहर निकल जाता है। यानी एक साथ ये दोनों काम नहीं हो सकते। मैदे में हाज़मे का अमल। अब खुराक जो है वो मैदे में चली जाती है तो इसके साथ ही हाज़मे का अमल जो है वो शुरू हो जाता है। मैदा एक अज़लाती थैली है जो कि जोफ़े शिकम में चौड़ाई के रुख वाक़या होता है। इसमें एक वक़्त में तकरीबन 2.50 लीटर के करीब ग़ज़ा आ सकती है। रतूबत मैदे में 2 बड़े ख़मीर पाए जाते हैं। ठीक है, नंबर 1 जो है ये आप नोट कर लें, रेनन और पेप्सिन। नंबर 2 पेप्सिन है। रेनन क्या करता है, ये दूध को जमा देता है, यानी दही में तब्दील कर देता है। इसमें नमक का तेज़ाब भी होता है जो जरासीम कश होता है।
اچھا جی، اب پیپسن آگے یہ کیا کرتا ہے، یہ خمیر، پروٹین، گوشت، انڈے وغیرہ جو ہیں ان کو قابل حل پیپٹونز میں تبدیل کر دیتا ہے۔ اس کے بعد جو ہے وہ پیپٹونز پانی میں حل پذیر ہوتے ہیں۔ اس طرح یہ خمیر خوراک کے معدے میں تقریباً 3 گھنٹوں میں نیم ہضم یعنی کہ میوس میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ اس نیم ہضم شدہ غذا کو جو ہے غذا کا کمیوس بننا کہا جاتا ہے۔ معدے میں چکنائی نشاستہ والی غذا ہضم نہیں ہوتی بلکہ چھوٹی آنت میں پہنچ جاتی ہے۔ اب یہ چیز نوٹ کرنے والی ہے کہ اب دیکھیں کہ معدے میں ایک تو غذا جو ہے مکمل طور پر ہضم نہیں ہوتی، ٹھیک ہے، یہ آپ نے نوٹ کرنی ہے۔ معدے میں غذا مکمل طور پر ہضم نہیں ہوتی، غذا کہاں جا کے یہاں پر کیا بنتا ہے، غذا کا کمیوس بننا ہوتا ہے، یعنی کہ نیم ہضم غذا جو ہے وہ ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد جو ہے معدے میں چکنائی اور نشاستہ والی غذا ہضم نہیں ہوتی بلکہ چھوٹی آنت میں پہنچ جاتی ہے۔ ایک تو معدہ چکنائی اور نشاستہ کو ہضم نہیں کرتا، وہ چھوٹی آنت میں پہنچ جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ نمبر 5 پر ہے غذا کا آنتوں میں ہضم ہونا یا غذا کا کمیوس بننا۔ نیم ہضم شدہ غذا معدے کے بڑے سوراخ پائلورک اینٹ سے گزرتی ہوئی 12 گشتی آنت میں پہنچ جاتی ہے۔ یہاں اس پر 2 قسم کی رطوبتیں جو ہیں وہ اثر انداز ہوتی ہیں۔ ایک ہوتی ہے صفرا کی رطوبت اور دوسری لبلبے کی رطوبت۔ اب صفرا کی جو رطوبت ہے یہ رطوبت جگر سے خارج ہوتی ہے، اس کا رنگ سبزی مائل زرد ہوتا ہے، اس کا ذائقہ کڑوا اور دیکھنے میں تیل جیسی ہوتی ہے۔ اس کا سب سے اہم کام ہاضمے میں مدد دینا، چکنائی کو جذب کرنا اور جراثیم کو مارنا ہوتا ہے۔ آگے لبلبے کی رطوبت، یہ بہت اہم رطوبت ہے۔ یہ رطوبت بے رنگ چمکدار ہوتی ہے۔ یہ رطوبت ایک نالی کے ذریعے ڈیڈونم میں گر جاتی ہے۔ یہ رطوبت نشائستہ چکنائی اور لحمیات کو ہضم کرتی ہے۔ لبلبے کی رطوبت میں 3 قسم کے خمیر پائے جاتے ہیں، ٹرپسن، سٹرپسن اور ایمیلوپسن۔ ٹرپسن کیا کرتا ہے، یہ پروٹین یعنی لحمیات کو پیپٹون میں تبدیل کر کے ہضم ہونے کے قابل بناتا ہے۔ نمبر 2 پر ہے سٹیپسن، یہ چکنائی کو حل کر کے قابل ہضم بناتا ہے۔ اور ایمیلوپسن، یہ خمیر نشاستہ کو شکر میں تبدیل کرتا ہے۔ ان تمام اجزاء کی وجہ سے غذا دودھیا رنگت اختیار کر لیتی ہے جسے کیلیوس کہتے ہیں۔ یہ کیلیوس چھوٹی آنت میں داخل ہو جاتا ہے، یہاں پر مدذیل خمیر جو ہیں اس پر اثر انداز ہوتے ہیں۔ اب آپ دیکھ لیں کہ یہ سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے سٹمک سے جیسے ہی خوراک چھوٹی آنت میں پہنچتی ہے، اس کے بعد یہ سارے پروسیس میں ہو رہا ہے۔ اس میں پھر صفرا کی رطوبت کہاں پر شامل ہو رہی ہے اس میں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد لبلبے کی رطوبت میں 2 رطوبتیں شامل ہو جاتی ہیں، پھر وہ 3 لبلبے کی جو رطوبت ہے اس میں مزید 3 قسم کے خمیر پائے جاتے ہیں، ٹرپسن ہے، سٹیپسن ہے اور ایمیلوپسن ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیں یہاں پر ایمیلوپسن جو ہے اس میں مدذیل خمیر جو ہیں اس پر اثر انداز ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ نمبر 1 ہے مالٹوز اور نمبر 2 ہے ریپسن، ٹھیک ہے۔ مالٹوز جو ہے یہ شکر کو گلوکوز میں تبدیل کر دیتا ہے۔ آگے ایپسن آ جاتا ہے کہ پروٹین کو امینو ایسڈ میں تبدیل کر دیتا ہے۔ یہ چیزیں نوٹ کرنے والی آپ نے یاد رکھنی ہے، یہ MCQs کی صورت میں بھی آتی ہیں۔ عمل انجزا، چھوٹی آنت کی اندرونی تہہ میں چھوٹے چھوٹے تولیے کی بر کی طرح کے لاتعداد ابھار ہوتے ہیں جنہیں ولی کہتے ہیں۔ ان ابھاروں میں عروق شریعہ کی نالیاں ہوتی ہیں اور ایک باریک سی نالی ہوتی ہے جسے لیکٹل کہتے ہیں۔ یہ نالی چکنائی کو جذب کر لیتی ہے۔ ہضم شدہ غذا جو ہے ان ابھاروں کی دیواروں سے جذب ہو کر خون میں شامل ہو جاتے ہیں، اس طرح ہماری خوراک خون میں شامل ہو کر جزو بدن بنتی ہے۔ اب ہے اخراج فضلہ، جب غذا کے ہضم ہونے کے عمل جو ہے وہ مکمل ہو جاتا ہے اور غذا کا ہضم شدہ غذائیت والا حصہ خون میں جذب ہو جاتا ہے تو غذا کے کچھ ذرے جو ناقابل ہضم اور بیکار ہوتے ہیں ایک نیم رقیق مادے کی شکل میں بڑی آنت میں پہنچتے ہیں۔ بڑی آنت میں پانی اور غذا کا کچھ حصہ جذب ہوتا ہے اور باقی فضلہ کی صورت میں مقعد سے خارج ہو جاتا ہے۔ یہ تو سارا پروسیس تھا
خوراک کے ہضم ہونے کے مدارج تھے جو میں نے آپ کو بتا دیے. ٹھیک ہے, خوراک کن کن مراحل سے کن کن پروسیس سے گزرتی ہے. آپ کا پہلا کوسچن بھی کمپلیٹ ہو چکا ہے جس میں نظام کے بارے میں ڈیٹیل سے بتایا. اس کے بعد جو ہے یہ آپ کا خوراک کے ہضم ہونے کے مختلف مدارج جو ہیں ان کو بیان کیا گیا ہے کہ خوراک کن کن مدارج سے جو ہے وہ گزرتی ہے اور کیسے جزو بدن بنتی ہے. کتنے پروسیس ہیں؟ 7. تھوڑا سا اس کو ریپیٹ کر لیتے ہیں. 7 پروسیس ہیں. کون کون سے؟ غذا کا چبانا، پھر اس میں لعاب دہن کا شامل ہونا، پھر غذا کا نگلنا، پھر معدے میں ہاضمے کا عمل، آنتوں کا ہاضمے کا عمل جو ہے غذا آنتوں میں کس طرح ہضم ہوتی ہے، پھر عمل انجذاب آ جاتا ہے اور اینڈ پر اخراج فضلہ. یہ تو تھا ہمارا آج کا ٹاپک. امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. اگر پھر بھی سمجھنا ہے تو آپ پوچھ سکتی ہیں. کچھ بچیاں مجھ سے واٹس ایپ پہ جو ہے وہ پوچھ بھی رہی ہیں تو میں انہیں جو ہے وہ مزید ڈیٹیل سے بتا دیتی ہوں. ٹھیک ہے, یہ تھوڑے سے جو ہیں وہ مشکل آپ کا چیپٹر ہے, سمجھنے میں اگر دقت ہو تو آپ پوچھ سکتی ہیں. کل انشاءاللہ تعالی جو ہے ہم نے نیا ٹاپک شروع کرنا ہے نظام عضلات کے بارے میں. تب تک کے لیے اللہ حافظ. ٹیک کیئر.